حفاظت باغ کی جب باغ کے مالی نہیں کرتے تو پھر موسم بہاروں کے بھی ہریالی نہیں کرتے خدا حافظ تمہارا دوستو اس چور نگری میں یہاں کے پالتو کتے بھی رکھوالی نہیں کرتے غریبوں کے گھروں کی چار دیواری نہیں ہوتی تو کہتا ہے کہ وہ پردے کی رکھوالی نہیں کرتے اسے کہنا کہ کس کافر کو پھول اچھے نہیں لگتے مگر یہ ہے کہ ہم گلشن کی بدحالی نہیں کرتے میرے بھائی تو دفتر میں کسے درخواست دیتا ہے غریبوں کے لیے دفتر جگہ خالی نہیں کرتے اور وہ ایک تھی یتیموں کو نہیں پالا ہواری پال رکھے ہیں امیر شہر نے کتے شکاری پال رکھے ہیں وہ مجھ مظلوم کو انصاف دینے کے لیے آیا کہ جس نے گھر میں مجرم اشتہاری پال رکھے ہیں فرنگی نے امامت کا تصور ہی بدل ڈالا یہ دو اکڑ زمین دے کر بھکاری پال رکھے ہیں اور میری اس جھوٹی سچی لا الہ کی لاج رکھ تو بھی ہر ایک بت نے یہاں اپنے پجاری پال رکھے ہیں کوئی فرعون کے دربار میں اتنا تو کہہ دیتا ارے موسیٰ نہیں پالا مداری پال رکھے ہیں